ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقال شاعر: غلامان محمد کو صدا کے دار رہنا ہے، ابھی ختم نبوت پر بہت ہوشیار رہنا ہے. معزز اساتذہ کرام اور جج صاحبان اور میرے ہم مکتب طلباء عزام، آج میں جس موضوع پر آپ حضرات کے سامنے اپنے لبوں کو جنبش دینا چاہتا ہوں، وہ موضوع صرف موضوع ہی نہیں بلکہ میری انا کا مسئلہ ہے، بلکہ وہ امت مسلمہ کی غیرت کا مسئلہ ہے. وہ موضوع صرف موضوع ہی نہیں، وہ موضوع امت مسلمہ کی انا کا مسئلہ ہے. میں بتلا دینا چاہتا ہوں، قرآن کریم نے اس موضوع کو کھول کر بیان کیا اور پاک پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا: ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن
يا جماعة،